ابوبکر عمر جنگ سے باگے ہیں، پیغمبر کسی جنگ سے نہیں باگے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ شجاعت لے رہے ہیں. دیکھو میرے عزیز، یہ یہ کہ کتاب المصطفیٰ علیہ السلام، دیکھو عمر کو بچانے کے لیے، ابوبکر کو بچانے کے لیے پیغمبر کے آگے. اب پیغمبر کس جنگ سے باگے؟ نہیں مولوی ثناء اللہ یار، میں کی کر رہا ہوں، میں نہیں بات نہیں کر رہا ہوں اس کی، میں الزام کی. پیغمبر کس جنگ سے باگے؟ آپ پیغمبر کس سے باگے؟ یا ابوبکر عمر جنگوں سے باگے؟ ابوبکر عمر جنگوں سے باگے. میں آپ کو دکھا، چپ رہنے میں دکھا دیتا ہوں یہ کتاب تمہارا المصطفیٰ علیہ السلام جو ہے چاپداروں پہ. نہیں نہیں میں دکھاتا ہوں، نہیں کرو، بولو نہیں، منع نہ کرو. دیکھ لو دیکھ لو، سفر سنہ 2009 میں دار الفکر بیروت میں چھپا، ملاحظہ فرمائیے، حدیث نمبر 4395. صحیح الاسناد، حاکم نے کہا صحیح الاسناد 4395. وافق الذهبی فی تلخیص صحیح، ذهبی نے تلخیص مسند میں کہا یہ حدیث صحیح ہے. ان علی علیہ السلام امیر المؤمنین علیہ السلام سے روایت ہے، سار النبی صلی اللہ علیہ والہ خیبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر پہ جنگ خیبر پہ گئے تھے. فلما اتاہ بعث عمر وبعث معه الناس الى مدینتهم او قصرهم. جب ہم خیبر پہنچے تو عمر کو بھیجا انہوں نے جنگ کے لیے، ان کے امیر المؤمنین علیہ السلام کے آنکھوں میں بیماری تھی، ان کو جنگ کے لیے بھیجا. فقاتلوہم، جنگ ہوئی ہے، کفار نے ان کا حملہ کیا. فلم یلبثوا ان ہزموا عمر واصحابہ. پھر وہاں پہ کوئی عمر نے کوئی وہاں پہ مقاومت نہیں کیا، کوئی ریزسٹنس نہیں، جلدی سے بھاگ کے آ گیا. یہودیوں نے بھگا دیا عمر کو اور عمر کے ساتھیوں کو. فجاؤ یجبنونہ یجبنہم، صحابہ آئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یجبنونہ، سب کہہ رہے تھے کہ عمر کے بزدل آدمی ہے. صحابہ سب جھوٹے، سب جھوٹے ہیں، مجھے بتاؤ. یا خدا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ میں مانتا ہوں، یہ میں مانتا ہوں. مانتے ہو کہ فرار من الصحف تمہارے میں سے؟ ٹھیک ہے، یہ بھی ہے، آپ کی بات یہ ہے، لیکن اس موضوع پر میں نہیں جانا چاہتا. اب مجھے ایک منٹ بات کرنے تو، بس اس کے بعد آپ بات کریں. دیکھیں، جو امیر المومنین علیہ السلام نے مشورہ دیا ہے، عمر کی تاریخ دیکھیں، مختلف جنگوں میں، جنگ حنین میں یہ باغا ہے، جنگ احد میں یہ باغا، آپ کو اوپر سے ثابت ہے، جنگ خیبر میں یہ باغا، کسی جنگ میں اس کا کوئی کارروائی نہیں، کسی جنگ میں. آپ دکھائیں نا تاریخ، آپ کی مغازی، آپ کی تاریخ تبری میں دکھائیں، تاریخ الکام میں دکھائیں، البدایہ و نہایہ میں دکھائیں، ابن تیمیہ کے کتب میں دکھائیں، اتنا کٹر وہابی ہے، کسی کتاب میں اس کی کوئی بہادری دکھائیں، کچھ بھی نہیں، فرار ثابت ہے. اب ایک ایسا شخص اس زمانے کے سپر پاور کی جنگ میں جانا چاہتا ہے، میں جا رہا ہوں ایرانیوں سے جنگ یا رومیوں سے جنگ، تو اس کا بھاگنا تو ضروری ہے وہاں سے. اور جب اجازت دیں بات کر، میں نے جب سامنے ہو جائے گا نا رومیوں سے اور فارسیوں سے، وہ دیکھیں گے کہ عربوں کا بادشاہ آیا ہوا ہے، اور جب وہ دیکھیں گے کہ عربوں کا بادشاہ بھاگ گیا جنگ سے، لشکر مسلمانوں کا لشکر بھی بکھر جائیں گے، اور ان کو بھی جو کافر جو فوج ہوگی ان کو بھی مورال ملے گا، ان کو بھی جرات ملے گی، یہ بھاگ گئے ختم ہے، وہ بھگائیں گے ان کو، اور مدینے تک پھر ان کو روکنے والا کوئی نہیں ہوگا، اور وہ پھر ہر جگہ آ کر غارت کریں گے، مردوں کو قتل کریں گے، عورتوں کو اٹھا کے لے گئے، اور مدینہ میں بھی کریں گے. یہ تشریح آپ کر رہے ہیں، وہ نجب بابا کے نفس الفاظ میں نے آپ کو دکھا دیا، فتن قتل قوم فتن کر، میں نے نفس الفاظ دکھا دیا مولا امیر المومنین علیہ السلام کے، یہ میرا نہیں ہے، میں نے وہ کتاب لغت بھی آپ کو دکھا دیا کہ فتن قوم فتن کر، ان سے جب آپ کا آمنا سامنا ہوگا آپ بھاگ جائیں گے. جو مولا نے یہ کہہ دیا ہے، آپ کہتے ہیں مشورہ دیا، یہ مشورہ دیا ہے لیکن بہت ایسے مذمت کیا ہے کہ اسے سخت مذمت تصور ہی نہیں ہے، اور ایسے آپ ان کو مشیر بنا کے، مشیر تھے بھائی، میں مشیر نہیں تھے، ایک دفعہ مشورہ دیا اس سے وہ مشیر نہیں بنتے، وہ جس طرح ہو تو پورا مدینہ ان کا مشیر ہے، کیونکہ وہ مختلف مسائل میں کبھی کبھار سب ان کو کسی نے مشورہ دیا ہوگا، تو پھر پورا جو ہے جس طرح عرب ان کا مشیر ہے.